أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تو چلے ہم بسم اللہ کرتے ہیں، شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. باب الصوم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين ومن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. تو اس قرآن پاک کی آیت میں اللہ پاک کی فرما رہے ہیں کہ روزے کی جو اصل مقصدیت ہے وہ کیا ہے، اور روزہ کن کن پہ فرض ہے، کن کن پہ واجب ہے، اور سب فرض ہے، کون لوگ روزہ رکھنے کے رکھ سکتے ہیں اور کون اس سے برات حاصل کر سکتے ہیں، یہ بیان کرنے کی کوشش فرما رہے ہیں. تو اس کا ہم تھوڑا سا ترجمہ پڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اے ایمان والو، تم پر گنے گئے چند دنوں کے روزے اس طرح فرض کیے گئے ہیں جس طرح تم سے پہلے کے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ. ایک مقصد یہ پیش کیا گیا ہے کہ تم پرہیزگار بن جاؤ. سو تم میں سے جو کوئی بیمار ہو یا سفر کی حالت میں ہو تو اس کے لیے دوسرے دنوں کی گنتی معتبر ہے. جو لوگ روزے کی بجاوری کی طاقت نہیں رکھتے ان کے حق میں ایک مسکین کا کھانا بطور فدیہ دے دینا معتبر ہے. اس میں اللہ پاک یہ بیان فرمانے کی کوشش کریں کہ جو کوئی بیمار ہو یا سفر میں ہو وہ سفر کے بعد یا تندرستی میں دوسرے دنوں کی گنتی کے معتبر گنتی کے برابر آپ دوسرے دنوں میں آپ روزہ رکھ سکتے ہیں. مثلا اگر سفر میں ہو، ایک دو دن اگر سفر میں ہو تو وہ رمضان کے بعد آپ ایک دو دن آپ دوبارہ اسی کی قضا بجاوری کریں گے، اور اگر بیمار ہو تو بیمار ٹھیک ہونے کے بعد آپ اتنی دن روزہ رکھیں گے جتنے دن آپ بیمار تھے. اس کے بعد جو لوگ روزہ کی بجاوری کی طاقت نہیں رکھتے ان کے حق میں ایک مسکین کا کھانا بطور فدیہ دے دینا معتبر ہے. اگر آپ پھر بھی روزہ نہیں رکھ سکتے ہو، پھر آپ میں ہمت نہیں ہے، طاقت نہیں ہے، یا کوئی بیماری آپ کو لائق ہے، تو اس وقت آپ کیا کریں گے؟ ایک مسکین کا کھانا بطور فدیہ دے دیں گے. جو کوئی نیکی کا کام بجا لائے تو وہ اس کے لیے بہتر ہے. اللہ پاک فرماتے ہیں کہ روزہ رکھنا میرے لیے کوئی آپ کچھ نہیں دے رہے ہیں بلکہ اپنے لیے دے رہے ہیں، اپنی آخرت کو بنا سنوا رہے ہو، تو یہ کیا ہے کہ اپنے لیے بہتر ہے، اسی کے لیے بہتر ہے، اور تمہارا روزہ رکھ لینا ہی تمہارے لیے بہتر ہے بشرطے تم اس کو جان سکو. پھر اللہ پاک رمضان کے مہینے کو بیان فرما رہے ہیں. رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں وہ قرآن پاک نازل کیا گیا ہے جو لوگوں کے لیے سراپا رہنما ہے، حق و باطل کے درمیان فرق کرنے والی واضح ہدایت کی دلیل ہے. چنانچہ تم میں سے جو کوئی اس مہینے میں حاضر ہو تو اس کو اس ماہ کا روزہ بجا لانا چاہیے. جو کوئی بیمار ہو یا سفر کی حالت میں ہو تو وہ اس کے لیے روزے کی بجاوری میں دوسری دنوں کی گنتی معتبر ہے. اللہ پاک تمہاری سہولت چاہتا ہے، وہ تمہارے ساتھ کوئی سختی کرنا نہیں چاہتا. یہ اللہ پاک اس لیے فرما رہے ہیں کہ کچھ لوگ اتنے ایماندار بننے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ سفر میں بھی ہو، بیمار بھی ہو، پھر بھی وہ روزہ رکھتے ہیں، لیکن اللہ پاک فرماتا ہے کہ میں چاہتا ہوں، اللہ پاک خود فرماتا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ تمہارے ساتھ کوئی سختی نہ ہو، اور یہ کہ تاکہ تم اس مقررہ گنتی کو پورا کر سکو، اللہ پاک کی بڑائی بیان کرو جیسا کہ اس نے تم کو اپنی راہ پر لگایا ہے. نیز توقع ہے کہ تم اللہ کا شکر بجا لاؤ. یہ تھی قرآن پاک کی آیت. تو اس اگلی کلاس میں ہم رمضان روزے کی اقسام اور اس کے بارے میں مزید تفصیل سے ڈسکس کریں گے. تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے.